توسہ شریف کے نوئی یونین کونسل پارٹی کے رہائشی محمد یعقوب بلوچستان میں پاک ایف سی کی ڈپٹی سر انجام دیتے ہوئے شہید ہو گئے۔ شہید کی نماز جنازہ آبائی گاؤں بھاٹی میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں شہید کے عزیز و اقارب رشتہ دار کے علاوہ جناب ڈی ایس پی بارڈر میٹرک پولیس زیاد خان کیسانی، ایس ایچ او تھانہ شمتالہ اور ایف سی کے افیسران نے بھی شرکت کی۔ شہید کے جسد خاکی پر پھولوں کی بتیاں نشاور چھی کی گئیں اور شہید کو سلامی پیش کی گئی۔ بعد نماز شہید کے لواحقین کے ملاقات کی اور شہید کی قربانی کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس موقع پر بارڈر میٹرک پولیس کے انچارج زیاد خان کیسرانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محمد یعقوب کی شہادت پر پوری قوم کو فخر آئے، جس نے قوم کے تحفظ کی خاطر اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ شہید کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، جس نے اپنے فرائض کی ادائیگی میں جان دے کر تحصیل ٹریبل ایریا کو شہادت کا ایک مزید اعزاز بخشا۔ ڈیلی نیوز پر آپ یہ خبر سن رہے ہیں کہ توسہ شریف کی نوائی یونین کونسل پارٹی کے شہید محمد یعقوب کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کیا گیا۔